السلام علیکم. اج اساں کے پاکستان ایئر فورس میوزیم کراچی جی گیلری کراچی جی وا پی ایف میوزیم جی گیلری ان جو نظارہ اساں کے دیکھنا سی. ہی جک پلان اندر موجود ہیں ان کے علاوہ قائد اعظم محمد علی جناح جی بالکل اسپیشل ان کو فوکر تیار استعمال تھی ہو تیار ہوا. یہ ساموں ڈسو قائد اعظم محمد علی جناح محترمہ فاطمہ جناح ان جا مجسمہ اتنے لگل بیٹھا ہے. ہی جو تیار ہوجن جا بیٹھا ہیٹھوں بیٹھا ہے. ان میں وہ خاص سفر کرو یہ تیار گورنر جنرل آف پاکستان کے نالے سے ہی تیار ان کے استعمال میں ہوں. یہ ڈسو مت ان کے گورنر جنرل آف پاکستان لکھل نظر ہی یہ تیار پاکستان ایئر فورس میوزیم کراچی میں نمائش لائے رکھل ہے. ان میوزیم میں قائد اعظم محمد علی جناح محترمہ فاطمہ جناح سے منسلک شیوں پاکستان ایئر فورس سے منسلک شیوں جکے وہ رکھل ہیں جن میں کافی جکے وہی شیوں جکے پاکستان ایئر فورس کے تیار میں استعمال تھی ہوئیں. زیادہ تر ہی میوزیم نمائش لائے مان کے پانچ تفریح لائی رکھو ہے پاکستان ایئر فورس میوزیم کراچی. اواں کے پانچ چینل مسعود منگی بلاگ کے ذریعے یہ نظارہ دیکھ رہا ہوں. امید کریں تو اواں دسندڑ ہی مجھے جو چینل ہے وہ ضرور ان کی پسند کرو ان کی لائک کرو ان کی شیئر پڑ پانے دوستوں ضرور کرو. ہی یہ تیار ہوا جو گورنر جنرل آف پاکستان کے نالے سے ہی منسلک ہو. ان وقت ان تیارے میں قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان قائم تھن کا پانا جے سرکاری دورہ ہیں وہ ان ذریعے وہ کرو ہو. پاکستان ایئر فورس میوزیم ہی کراچی میں ان میں وہ جے بن جنگن میں شہید تھے ہیں ہیرا وہ پن ان جا ہی گیلری میں تصویروں ان کے استعمال جو شیوں وہ بڑے تعداد میں ڈسن لائے مان کے جان لائے وہ رکھا ویا. ڈسو میوزیم میں پاکستان ایئر فورس سے لاگا پل جے بھی شہید ہیں یا جے وڈن وڈن عہدن سے رہل رہا ہیں ان جا اتنی ڈسو فوٹو ہی موجود ہیں. تسندہ ہلو تو ان گیلری میں تمام بڑے تعداد میں تمام بڑی جج تعداد میں جان لائے ڈسند لائے تیارن سے گڈ ان استعمال جو شیوں وہ پن اتنے رکھی ہوئی جن میں ان کی پوشاک ان شیوں ان کے علاوہ ان تصویروں مختلف ٹائم سے جے ان جنگی اڑی ہیں ان کی عکاسی پن ان میوزیم میں تصویر کے ذریعے وہ کئی وی ہے. مجھے چینل مسعود منگی بلاگ یوٹیوب چینل سے ان کے لائک کرو شیئر کرو پانے دوستوں امید کیا تو مجھے ہی ویڈیو مجھے پانے چینل مسعود منگی بلاگ سے جی میں رکھا تو اواں دسندڑ پیارن دوستن کے ضرور پسند ہی جان میں اضافہ تھو.
मुझी यही कोशिश होंगी तंजे सुनने लाए सुठो मवाद सुठी वीडियो ठाए पंजे चैनल पे रखा तो जी मुझे ये पंजी जान भी हासिल कर सकन तफरीह भी हासिल कर सकन ये दिसो हाँ ये पाकिस्तान एयरफोर्स जी मुलाजम जी पायलट मेल या फीमेल उन्हें उ लिबास में मौजूद आन।